اچھا مریم بی بی گرفتار ہوئیں اور آپ کا بھی ایک مسئلہ ہوا عدالت میں، کیا ہوا؟ آپ نے ڈنڈا چھین لیا تھا؟ جی اس طرح ہوا، میں دیکھ رہا تھا، انہوں نے تو غلط پرچہ دے دیا کہ جی 15-16 لوگ ہوتے تو وہ 15-16 نظر آتے مارتے نا، ویڈیو میں تو کم لوگ، ایک لڑکے کو یہ مار رہے تھے اور ایک شمائلہ رانا صاحب کا ایم پی اے تھی اس کو گھسیٹ رہے تھے، تو میں نے ان کو کہا بھائی نہ کرو، عورت سے آتے اس کو تو یہ مر جائے گا یہ بندہ، تو انہوں نے کہا چک لو پھڑ لو انہیں بھی مارو، پیچھے آواز آئی، وہ بندے نے ڈنڈا کیا، میں نے اس سے کھینچ لیا، بچے ہیں نا کل کے ایس پی صاحب ہو گئے یہ، انہوں نے ہماری طرح سامنے کپتان کھڑا تھا، نہیں انہوں نے ہماری طرح فوج کی ماریں تو نہیں کھائی، تو 15-16 کے لیے اللہ نے طاقت دی، اگر مومنٹ ٹھیک ہو تو 10 پہ پڑ سکتا ہے، تو میں نے صرف ان کو کہا ان بچوں کو نہ مارو، اور ایم این اے کو مارا ہے، سینیٹرس کو دے کے دیے، یہ کہاں ہیں پریولیج کمیٹیاں، کس لیے بنی ہوئی ہیں، کہاں ہیں؟ آج بلاول بھٹو صاحب کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ آئی جی پنجاب کو بلائیں ذرا، کیا ہوا، کیوں اس بی بی کو مارا گیا، کیوں ورکرس کو مارا گیا، آپ بلائیں نا ہیومن رائٹس کمیٹی میں آئی جی پنجاب کو، جو کل تک یہاں باہر کھڑے ہوا کرتے تھے اپنی پوسٹنگ کے لیے، یہ چلانا ہے آپ نے اردو پوائنٹ میں، یہ آئی جی پنجاب جو ہے منتھیں کر کے لگا تھا، اچھا جی، تو جو منتھیں کر کے لگے تو انہوں نے نوکریاں بچانی ہے کہ لوگوں کے حقوق کی جنگ لڑنی